सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तज्ज़िया में हूँ लीना इलियास और आज के इस प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं टेलीफोन लाइन पर समी इब्राहिम साहब, स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं फ़खर साहब और इसके साथ साथ हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज़ साहब। डॉक्टर एकयू खान का इंतकाल हुआ, उस हवाले से कुछ बात करेंगे। इसके अलावा जो अदर पोलिटिकल स्टोरीज़ हैं उनको भी शामिल करेंगे, ख़ासतौर पर इंटरनेशनल रिलेशंस के हवाले से होगी, रशिया पाकिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से, और इसके साथ साथ जो तहरीक लब्बैक है उसके हवाले से भी जो स्टोरीज़ हैं वो उसको शामिल करेंगे। जी समी साहब, कहाँ से आगाज़ करेंगे? जी अमीना, सबसे पहले तो जो डॉक्टर एकयू खान का इंतकाल हुआ वो स्टोरी नहायत अहम है, क्योंकि उनकी जो कहानी है वो बड़ी एक बड़ी यानी शानदार कहानी भी है, लेकिन एक बड़ी दर्दनाक दास्तान भी है। शानदार इस हवाले से कि उन्होंने पाकिस्तान को वो तोहफा दिया, न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज दिलवाने में उनका एक बड़ा रोल था, जिसकी वजह से आज हम दुनिया में रेलिवेंट हैं। अंदाज़ा करें कि अब दुनिया खित्ते में हुई है, दुनिया में हुई है, अगर हमारे पास न्यूक्लियर बॉम्ब नहीं होता तो हम कहाँ पे खड़े होते। इंडिया हमारे साथ क्या करता, दूसरी जो ताकतें हैं वो हमारे साथ क्या करती। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर एकयू खान की सूरत में अल्लाह ताला ने एक ब्लेसिंग दी पाकिस्तान को, और अपनी हिफाजत के लिए उन्होंने वो एक ऐसी कैपेबिलिटी पाकिस्तान को दे दी जिसकी वजह से आज पाकिस्तानी ज़रूर से या बड़ी इज्जत और एहतराम से बात करते हैं इस खित्ते में, और किसी भी ताकत को वो आंखें दिखाने के काबिल हैं। और ये जिसकी वजह से वज़ीर आज़म साहब भी ये एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि एब्सोल्युटली नॉट। अंदाज़ा करें अगर हमारे पास न्यूक्लियर बॉम्ब नहीं होता तो हम क्या हमारी हैसियत होती और किस तरीके से हम मिलते। ये तो एक शानदार दास्तान ही है जो एक जर्नी था डॉक्टर एकयू खान का, जो उन्होंने 70s में शुरू किया और फिर 80s में पाकिस्तान अमली तौर पर एक बम उसने बना दिया। अब कहानी का दूसरा हिस्सा जो हमारी मॉडल बैंक्रप्सी को जाहिर करता है, जिसके 2-3 हिस्से हैं। एक तो ये कि हम अपने मोहसिनों को किस तरह से याद करते हैं। एकयू खान का जो सफ़र है आखिरी, उसमें अगर आप थोड़ा सा अशराफिया और पाकिस्तान के लोगों को देखें तो पाकिस्तान के लोग आपको नजर आएंगे मोहब्बत में भरे हुए। तेज बारिश थी, कोई उनको लोगों को वहां पर लाने के लिए गाड़ियों का बंदोबस्त नहीं था, लेकिन जो तादाद वहां पर आई जिन्होंने नमाज जनाजा अदा की डॉक्टर एकयू खान की, और फिर जिस तरह हर गली, हर शहर, हर मोहल्ले में उनकी रहलत का, उनके इंतकाल का जिस तरह से दुख मनाया गया, जिस तरह पूरा पाकिस्तान एक सदमे की, अवामी सतह पर मैं ये बात कर रहा हूँ, स्ट्रीट लेवल पर ये मैं बात कर रहा हूँ, जो एक सदमा था उसको देख के अंदाजा होता था कि किस तरह पाकिस्तान की कौम अपने मोहसिनों को याद करती है, पाकिस्तान किस कदर वफाशार हैं और किस तरह मोहब्बत करते हैं अपने कौमी हीरोज के साथ। अब दूसरा जो उसका पहलू है दर्दनाक, वो अशराफिया का पहलू है। आप मुझे बताइए कि वो लोग जो आज डॉक्टर एकयू खान की काविशों और उसे मिलने वाले बॉम्ब की वजह से पूरी दुनिया में साहिब इज्जत ठहरे, उनमें से कौन आया? ना कोई हमें कौमी, ना हमें वज़ीर आज़म साहब नजर आए, ना हमें कुछ सेनेट के चेयरमैन नजर आए, ना हमें वहाँ पर कौमी असम्बली के स्पीकर नजर आए, ना हमें वहाँ पर कोई वज़रा नजर आए, ना हमें वज़राए आला नजर आए, एक्सेप्ट 1 पर्सन जिसका मैं बाद में जिक्र करूंगा, मुराद अली शाह साहब। सल्यूट टू सैयद मुराद अली शाह, सिंध चीफ मिनिस्टर जो वहाँ पर आए। ना हमें अपने कोई वहाँ पर, मैं ये कहूँगा हारिस साहब इसका जवाब दे सकते हैं, हमें अपने कुछ सर्विसेज चीफ नजर आए। इस हवाले से जो हमारी अशराफिया है वो हमें स्टेट फ्यूनरल तो दे दिया गया, लेकिन जो जिस तरीके से कंपैरिजन कर लें भारत में जिसने न्यूक्लियर साइंटिस्ट ने जिसने ये सब कुछ भारत को दिया, उन्होंने उसको कहाँ जाके बिठाया, और फिर जब उसकी रुखसती हुई इस दुनिया से तो उनका मजहब भी मुख्तलिफ था वहाँ पर, लेकिन
کس طریقے سے انہوں نے ان کی پذیرائی کی، چاہے کوئی اپوزیشن کی جماعت تھی، چاہے کوئی حکومت کے اکابرین تھے، سب آئے، لیکن ڈاکٹر اے کیو خان ہوئے تو ہمیں وہ چہرے، ہمارے جو اشرافیہ ہے وہ ہمیں نظر نہیں آئی۔ چلے حکومت کے تو کوئی مسائل ہوں گے، ان کا ہم بعد میں بھی ذکر کرتے ہیں، اپوزیشن کے لیڈر بھی نہیں آئے وہاں پر، شہباز شریف صاحب نہیں آئے وہاں پر، شاہد خاقان عباسی جو مجھے جو اطلاع آیا وہ بھی ہمیں وہاں پر نظر نہیں آئے، جو سابق وزیر اعظم تھے۔ اب حالانکہ بلاول بھٹو صاحب پاکستان میں تھے، میں سمجھتا ہوں کہ ان کو تو ضرور آنا چاہیے تھا، کیونکہ ڈاکٹر اے کیو خان نے یہ جو سارا سفر تھا پاکستان کی جو دفاع کو ناقابل تسخیر بنانے کا، وہ جناب ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ شروع کیا تھا۔ ان کے کہنے پہ وہ آئے تھے، تو ایک خاص ان کے ساتھ ایک رشتہ بنتا تھا ان کا، جس میں ان کو آنا چاہیے تھا، اور یہ ایک بہت بڑی اپرچونٹی بھی بن سکتی تھی پاکستان کے اندر، پنجاب کے اندر، اور پنجاب کے اندر جو ایک کھوئی ہوئی جو عظمت اور گلوری تھی پاکستان پیپلز پارٹی کی، یا جو بھٹو خاندان کا جو کرشمہ تھا، وہ اس کو ریوائیو کر سکتے تھے بلاول بھٹو اگر آتے وہاں پر، اور ایک پنجاب کے لوگوں کو، پاکستان کے لوگوں کو یہ میسج جاتا کہ وہ اپنے نانا کی طرح، ذوالفقار علی بھٹو کی طرح پاکستان کے بارے میں سوچتے ہیں، نہ کہ اپنے باپ آصف علی زرداری کی طرح جو ہیں پاکستانی، لیکن جن کا اصل مشن یا مقصد پاکستان کے اندر لوٹ مار پلنڈر دولت بنانا رہا، تو وہ اپنے آپ کو اس سے ڈسٹنس کر سکتے تھے۔ بڑا ہی ایک افسوسناک یہ سارا معاملہ ہوا، اور ان کو مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ ایک ڈاکٹر اے کیو خان، اب ان کی ذرا شخصیت پر تھوڑی سی میں بعد میں معافی چاہتا ہوں، تھوڑا ٹائم میں نے زیادہ لے لیا، لیکن میں یہ کرنا چاہتا ہوں بات کہ ڈاکٹر اے کیو خان باوجود اس کے کہ انہوں نے جرم نہیں کیا تھا، کوئی انہوں نے گناہ نہیں کیا تھا، انہوں نے کہیں پر کوئی نیوکلیئر راز جو ہے پاکستان کے بیچنے کی کوشش نہیں کی، کبھی ان کے پاس نہ کوئی پیسہ نکلا، نہ ان کے پاس کوئی بینک بیلنس نکلے، نہ ان کی کوئی بڑی بڑی انویسٹمنٹس نکلی، کچھ بھی نہیں تھا ان کے پاس، لیکن انہوں نے اس الزام کو قبول کیا پاکستان کے اداروں کو ایگزونریٹ کرنے کے لیے۔ ان کو کہ سینکشنز امریکہ نے، سی آئی اے نے ایک چال تیار کی، جس میں انہوں نے قذافی پر انہوں نے اور بہت سارے لوگوں کو یوز کر کے پاکستان کے خلاف ایک کیس بنایا، اور جو اے کیو خان تھے، ڈاکٹر اے کیو خان، انہوں نے اپنی ذاتی ایگو کو ایک سائڈ پر رکھ کے انہوں نے پھر ایک بڑا قدم اٹھایا، پاکستان ٹیلی ویژن پر آ کر ایک انہوں نے بیان جو لکھ کے انہیں دیا گیا تھا، وہ ایک کنفیشنل سٹیٹمنٹ ان کا، جس کو کبھی پاکستان کے لوگوں نے تسلیم بھی نہیں کیا، سمجھ آ گئی تھی سب کو کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے، لیکن اتنی قربانی دینے کے باوجود بھی اشرافیہ کی وہاں پر غیر حاضری شوز کہ جو لوگ اقتدار کے ایوانوں میں چلے جاتے ہیں بے حس تو ہوتے ہی ہیں، بے رحم تو ہوتے ہی ہیں، لیکن مورلی بھی مجھے نہیں پتا وہ کس لیول تک جا پہنچتے ہیں۔ اور ڈاکٹر اے کیو خان بیمار تھے، انہوں نے بار بار ذکر بھی کیا اس چیز کا کہ ان کو کوئی ملنے نہیں آیا، کوئی دیکھنے نہیں آیا، لیکن سب سے پہلے میں چاہوں گا کہ اگر آپ ایک سابق وزیر اعظم ظفر اللہ جمالی کا ایک جو ان کی گفتگو ہے جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پرویز مشرف صاحب تو فیصلہ کر بیٹھے تھے، یہ سوچ رہے تھے کہ وہ ڈاکٹر اے کیو خان کو امریکنز کے حوالے کر دیں، ذرا اگر وہ سنوا دیں تو تاکہ جو ریکارڈ ہے وہ اسٹریٹ رہے۔ جی چلائیے گا پلیز۔ جی سمیع صاحب، جمالی صاحب آپ نے سنا۔ اب میں صرف اتنی بات کہہ کے ختم کروں گا کہ پاکستان کے جو نیوکلیئر ایسٹس ہیں وہ مکمل سیف گارڈڈ ہیں، اور پرندہ نہیں پر مار سکتا، اور ڈاکٹر قدیر خان نے یہ سارا الزام اپنے اوپر لیا۔ ریاست کی اپنی مجبوریاں ہوتی ہیں، ہم سمجھتے ہیں، اور یہ جو ٹیلی ویژن ہے یہ وہ فورم بھی نہیں ہے جس پہ ہم اپنی ریاستی مجبوریوں کا ذکر کریں، لیکن آج وہ شخص جس نے پاکستان کو وہ مرتبہ ادا کیا پوری اس دنیا میں کہ کوئی دشمن ہماری طرف میلی آنکھ سے دیکھ نہیں سکتا، یہاں سے رخصت ہو رہا تھا جب وہ بیمار تھا، تو کیا وہ اتنا ڈیزرو نہیں کرتے تھے ڈاکٹر اے کیو خان کہ ان کے اوپر جو ملبہ ہم نے پھینکا، ان کو جو سٹگمیٹائز کیا، اس سٹگمے کو ہم ہٹاتے،
اور اگر ہم یہ اس وقت اپنی ریئلٹیز کو محسوس کر رہے ہیں، اگر ہم مختلف محاذوں پر، افغان ایشو پر، دوسرے ایشوز پر اپنی ریئلٹیز کے مطابق اپنی پالیسیز بنا رہے ہیں، تو کیا یہ وقت نہیں تھا کہ جس میں ہم کھل کر یہ بات کرتے کہ ڈاکٹر اے کیو خان جو تھے وہ بے گناہ تھے، ڈاکٹر اے کیو خان ایک شریف انسان تھے، وہ جب اس دنیا سے رخصت ہو رہے تھے تو کم از کم وہ ایگنی اور وہ پین جو جس میں وہ گھرے ہوئے تھے، میں ایک چاہتا ہوں شارٹ آپ ان کا سنوا دیں جس میں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ کسی نے ذکر نہیں کیا، میرا کوئی میرے پاس نہیں آیا، ٹھائی جب ان کی گفتگو ہو رہی تھی، ذرا سنوا دیجیے وہ بات بھی ان کی۔ جی سمیع صاحب۔ جی آپ نے یہ بات سنی، ایک پین ایک آپ کو نظر آ رہی ہے۔ پھر انہوں نے جو مراد شاہ کو جو لیٹر لکھا، سندھ چیف منسٹر، ہی ڈیزروز آل دا ریسپیکٹ، ایک سلیوٹ ان کے لیے، انہوں نے بالکل پرواہ نہیں کی، وہ نماز جنازہ میں آئے۔ اس سے پہلے مراد علی شاہ صاحب نے انہیں پھولوں کا گلدستہ بھی بھیجا، اور پھر جو خط لکھا انہیں ڈاکٹر اے کیو خان نے، میں سمجھتا ہوں زندگی میں جو سب سے بڑی کمائی کی ہے مراد علی شاہ نے اس ملک کے حوالے سے، اور یہ جو انہوں نے نیکی کمائی ہے، یہ اس کا صلہ انہیں سیاسی طور پر کیا ملتا ہے، آگے جا کر کیا رخ اختیار کرتی ہے یہ خلق خدا، کیونکہ خدا تعالیٰ پتہ نہیں کیا خلق خدا کے دلوں میں ڈالے اور کتنی عزت مراد علی شاہ کو ملے۔ وہ یہ لکھتے ہیں ان کو کہ آپ کے بھیجے گئے پھولوں کا شکریہ، الحمدللہ میری طبیعت اب بہتر ہے، مجھے خوشی ہے کہ میرے صوبے کے وزیر اعلیٰ نے مجھے یاد رکھا، ایسا لگتا ہے کہ وزیر اعظم اور وزرائے اعلیٰ بلوچستان، خیبر پختونخوا اور پنجاب میرے مرنے کی اچھی خبر کا انتظار کر رہے ہیں۔ آپ کو علیدہ صرف جو ان کے دل میں جو دکھ تھا، جو ایگنی تھی، جو پین تھی، اس کا یہ اظہار ہو رہا ہے، اور اب یہ لوگ تعصب سے ہاتھ ملتے رہیں گے۔ کاش یہ اس عظیم شخص کو جب وہ اس دنیا سے رخصت ہو رہا تھا، اس کی پین اور ایگنی کرنے کے لیے، ان کی عزت کو ریسٹور کرنے کے لیے، یہ گفتار کے غازی جو بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، بڑے بڑے درس دیتے ہیں، یہ شاید یہ اگر عملی قدم اٹھا لیتے تو وہ ڈاکٹر قدیر خان جو اس دنیا سے رخصت ہو رہے تھے، وہ اور مزید مطمئن ہو کے وہ جاتے۔ مطمئن تو وہ تھے کیونکہ انہوں نے مادر ملت کے پاکستان کے لیے جو کچھ کر دیا وہ کوئی اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا، لیکن بہرحال اگر وہ اس دنیا سے اس طرح سے رخصت ہوتے کہ ان کی عزت دنیاوی طور پر بحال کر دی جاتی، ان پر جو الزامات تھے ان کا خاتمہ کر دیا جاتا، تو شاید اس ایگنی اور پین سے یہاں سے نہ رخصت ہوتے۔ جی علینا۔ جی حارث صاحب، آپ نے سنا سمیع صاحب کو، ایک تو ظفر اللہ جمالی صاحب کا بھی انہوں نے سارٹ چلایا، پھر یہ جو ہمارے وزرائے اعلیٰ ہیں اور اس کے علاوہ وزیر اعظم صاحب ہیں، پھر آرمی چیف کے حوالے سے بھی انہوں نے سوال کیے، تو آپ کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے؟ یہ تو بہت ہی شرمندگی کی بات ہے کہ کسی کے پاس بھی ایک سیکنڈ نہیں تھا کہ وہ وہاں پر جاتا اور ایٹ لیسٹ پراپر طریقے سے چیزوں کو فالو کرتا۔ لیکن سب سے پہلے تو ایک نہایت ہی افسوسناک خبر ہے، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ڈاکٹر قدیر کی روح کو ثواب دے، ان کو قبر جنت نصیب کرے، ان کی منزلیں آسان کرے، سب ٹھیک ہے۔ لیکن آج کا دن آئی تھنک ہمیں ان کی بہت سی جو ان کی اچھی چیزیں ہمیں وہ یاد کرنی چاہیے، خاص طور پہ جس طریقے سے ہم پوری قوم کو محسن پاکستان سمجھتی ہے۔ انہوں نے پاکستان دفاع کو ناقابل تسخیر بنایا، اور 1976 سے لے کے اور 1984 تک صرف 8 سال کے اندر انہوں نے ایک بہت بڑا نیوکلیر پلانٹ بنا دیا، اور اس کے بعد انہوں نے اسی وقت تقریباً پاکستان نیوکلیر کیپیبلٹی حاصل کر لی تھی۔ صرف سیاسی مصلحت کی وجہ سے ہم اس کو اناؤنس نہیں کر رہے تھے، اور پھر جس طریقے سے انڈیا نے دھماکہ کیا، اس کے 15 دن کے بعد 28 مئی 1998 کو امیڈیٹلی انہوں نے 6 دھماکے کر ڈالے۔ آئی تھنک یہ سب سے بڑی ان کی خدمات ہیں پاکستان کے لیے، جو پاکستان کی قوم ان کو جب تک پاکستان زندہ ہے، اس نقشے پر ہے، انشاءاللہ زندہ رہے گا، ہم یہ احسان کبھی بھی نہیں بھلا سکتے۔ اور اس کے بعد ظاہر ہے کہ جس طریقے آخری ایام میں ضرور ان کو ملاقات کرنے کے لیے جانا چاہیے تھا، منسٹرز کو جانا چاہیے تھا، پرائم منسٹر کو جانا چاہیے تھا، کوئی شک نہیں ہے۔ اور اگر اسٹیٹ فنرل اناؤنس کرتے ہیں دین ایوری بڈی شوڈ ہیو بین پریزنٹ اوور دیئر، ویدر اٹ واز ریننگ یا ڈرائی ویدر تھا، جو بھی تھا۔ یہ کمی بہت محسوس کی گئی ہے، اور اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کے جانے کے بعد ان کو ٹریبیوٹ دینے کے لیے ہمیں کوئی اسپیشل ایسی بات کرنی چاہیے جو ہمیشہ ان کا نام زندہ رہے، یا تو آپ نیوکلیئر سائنس ٹیکنالوجی کا کوئی انسٹیٹیوٹ ان کے نام ڈاکٹر قدیر کے نام پہ بنا دیں،
یا بہت بڑی سائنس یونیورسٹی ان کے نام پہ بنائیں, یا ان کے نام پہ میڈل قدیر میڈل کچھ ہونہار بچوں کے لیے کر دیں, یا اسکالرشپ بچوں کو دیے جائیں. اور سب سے اہم بات ہے کہ پاکستان کی عام سلیبس میں, نصاب میں بچوں کو ایک چیپٹر ان کا ہونا چاہیے ڈاکٹر قدیر کے بارے میں, ان کی پوری سوانح حیات سے لے کے ان کی اچیومنٹ چھوڑ کر کے ہر چیز کو, اچھی چیزوں کو بتایا جائے, تاکہ پاکستانی ہماری نسلوں کو پتہ چلے کہ کیسے ڈاکٹر قدیر نے پاکستان کو تحفظ دیا, محفوظ بنایا. اور ناٹ اونلی یہ, اس کے ساتھ ہمیں میزائل ٹیکنالوجی میں ڈیلیوری مین پہ بہت اسٹرانگ کیا, جس سے انڈیا کو اب وہ 10 سال سوچتے ہیں ہماری طرف مینس دیکھنے کے لیے. اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں نیوکلیر ڈیٹرنس جو ہے یہ بہت ہی اہم چیز ہے, جس کی وجہ سے آج ہم تمام پاکستانی بہت محسوس ہیں. آئی تھنک یہ اب ہمیں ان کے لیے ضرور کرنا چاہیے. مجھے یقین ہے کہ پاکستان اس کو کنسیڈر کرے گی اور کوئی ایسے اقدام کرے گی جس سے پورے پاکستان کی بچوں کو, نوجوانوں کو پتہ چلے, آئندہ نسلوں کو پتہ چلے ان کی خدمات پاکستان کے لیے. جی فخر صاحب, میں آپ کی طرف آؤں گی. آپ نے سنا حارث صاحب کو, لیکن سوال میں آپ سے دوبارہ سے کروں گی جو کہ حارث صاحب نے کہا ہے کہ کوئی ادارہ بنا دیں, کوئی آپ یونیورسٹی بنا دیں, کوئی ایسی چیز بنا دیں اور اس کا نام دے دیا جائے ڈاکٹر صاحب کا اس ادارے کو. لیکن سوال یہ ہے کہ جو جمالی صاحب کا ساٹ سنایا ہے سمیع صاحب نے, جس میں انہوں نے کہا ہے کہ پرویز مشرف صاحب جو ہیں وہ امریکہ بھیجنے کے لیے تیار ہو گئے تھے ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب کو, اور جو دھبے کی بات کی ہے, تو زیادہ بہتر یہ نہیں ہے کہ اگر اس دھبے کے حوالے سے وضاحت کی جائے اور ان کے جو کریکٹر پہ یا ان کی جن کی بھی جو بھی ان کی خدمات تھیں ان کے اوپر جو دھبے لگائے گئے تھے ان کو ہٹایا جائے, نہ کہ ایک عمارت کو, پتھر کی عمارت کو آپ نام دے دیں. بالکل یہ بات بالکل آپ نے صحیح کہی کہ اب جب ڈاکٹر اے کیو خان اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, پاکستان کی تاریخ کے اگر آپ ہیروز میں اگر کہیں تو اس وقت قائد اعظم محمد علی جناح کے بعد میں کہوں گا کہ ڈاکٹر اے کیو خان جو ہیں وہ اس مرتبے پر پہنچ چکے تھے. اور جو کچھ بھی اس وقت 2004 میں جنرل مشرف نے کیا تھا اس کو ختم کرنے کا بہترین موقع جو تھا وہ آیا تھا, اور اس کو جو بھی حکومت تھی وہ اس کو ختم کر کے ان کے اوپر جو بھی الزام لگایا گیا تھا اس سے ان کو بری ذمہ قرار دے کر اور ان کو ایک آنریبل طریقے سے ان کی جو ریسٹ آف دی لائف جو تھی اس میں ان کو گزارنے کا موقع دینا ضروری تھا. ان کی سیکیورٹی کے حوالے سے جو انتظامات تھے وہ اپنی جگہ پر, لیکن جو پاکستان کی سیاسی قیادت ہے, چاہے وہ اپوزیشن ہے, وہ ہے باقی جو حکومت ہے, میں سمیع صاحب سے اس بات پہ بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ انتہائی شرمناک رویہ تھا کہ پاکستان کے ہیرو جنہوں نے پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنایا. بلکہ میں ناظرین کو یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ براس ٹاک ایکسرسائزز 19 جو تھی وہ انڈیا کی طرف سے ٹورڈز 80s کے اینڈ میں جو تھی وہ کی جا رہی تھی, اور وہ باقاعدہ پاکستان پر ایک حملے کا منصوبہ تھا. اور جب مشاہد حسین سید کلدیپ نیر کو لے کر گئے تھے ڈاکٹر اے کیو خان سے, انہوں نے ان کو ملوایا تھا, اور پھر اس کے بعد کرکٹ ڈپلومیسی کے تحت انڈیا کو ایک واضح پیغام دیا تھا راجیو گاندھی کو, ضیاء الحق کی طرف سے, کہ خبردار ہمارا جواب جو ہوگا وہ پھر جوہری ہتھیار سے ہوگا. تو یہ وہ پاکستان کی دفاعی صلاحیت تھی جس کے بعد پاکستان جو تھا وہ باقاعدہ پہلا مسلمان ملک ہے جو جوہری طاقت بنا. اور جس طرح بریگیڈیئر صاحب ابھی کہہ رہے تھے, یقیناً نہ صرف ان کے حوالے سے سلیبس میں مضمون ہونا چاہیے بلکہ ان کے حوالے سے ایک نیشنل مووی بننی چاہیے کہ کس طرح سے پاکستان کو کتنی مشکلات کے ساتھ پاکستان نے یہ نیوکلیئر جو صلاحیت تھی حاصل کی, اور اس کو حاصل کرنے میں جو ڈاکٹر اے کیو خان کا جو رول تھا وہ کس طرح تھا. اگست 97 میں میں نے ڈاکٹر صاحب کا انٹرویو کیا تھا ٹرکش نیوز پیپر کے لیے. مجھے جو تھی ان کے ساتھ جو گفتگو تھی, جس طرح شفقت کے ساتھ وہ پیش آئے تھے, اور انہوں نے اسی وقت بتا دیا تھا کہ وی آر ایٹ دا تھریش ہولڈ آف نیوکلیئر ٹیسٹ. تو اگلے سال پاکستان نے پھر 98 میں جو تھے وہ دھماکے کر دیے تھے اور انڈیا کو منہ توڑ جواب دیا تھا. لیکن بہت دکھ ہوا مجھے بھی کل جب ان کی موت کی خبر آئی اور وہ دنیا سے رخصت کر گئے. میرے ساتھ ان کا مسلسل رابطہ تھا, وہ روزانہ مجھے صبح بخیر کا ایک میسیج بھیجتے ہوتے تھے, میں ان کے ساتھ رابطے میں رہتا تھا. ان کو سب سے زیادہ گلہ اس بات کا تھا کہ کوئی ان کو پوچھتا نہیں. وہ انتہائی دکھ بھری گفتگو کرتے تھے. انہوں نے کئی دفعہ میرے ساتھ اپنے خیالات کا اظہار بھی کیا, بلکہ
उनको ये भी दुख था कि पाकिस्तान के अंदर जब तक ये करप्शन का नासूर ख़त्म नहीं होगा ये मुल्क जो है फलाह बहबूद की तरफ नहीं जा सकता। उनको इस चीज़ का भी दुख था और वो ये कहते थे कि मेरी तो दुआ है कि अल्लाह ताला इसको एक ऐसी क़यादत नसीब फरमाए जो इस मुल्क को आगे की तरफ लेके जाए। जहाँ तक वो कहते थे कि दिफा का ताल्लुक़ है तो हमसे जो हो सका हमने कर दिया, हमारे पास जो इल्म था हमने आगे अगली नस्ल को जो है वो सौंप दिया है। और पाकिस्तान जोहरी ताकत भी बन गया, पाकिस्तान मिज़ाइल ताकत भी बन गया है और गोरी मिज़ाइल जो थे उसमें भी डॉक्टर साहब की बहुत कंट्रीब्यूशन थी। तो जितना भी उनको खिराज तहसीन पेश किया जाए, उनकी काविशों को जितना भी मैं कहता हूँ सराहा जाए, अल्फाज कम है, लेकिन जिस तरह से जो सियासी क़यादत है, जिस तरह से पाकिस्तान की मिलिट्री क़यादत है, उनको वहाँ पर मौजूद होना चाहिए था और उनको गार्ड ऑफ ऑनर पेश करना चाहिए था। ये वो नेशनल हीरो हैं जिन्होंने ये किया। बल्कि समी साहब ने सही कहा कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो थे, डॉक्टर साहब ने मुझे भी ये बात बताई थी कि किस तरह से जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने उनको कायल किया और वो आए और उन्होंने कहा कि आप ये प्रोग्राम शुरू करें और इसके लिए आपको जो चाहिए वो अवेलेबल होगा। तो पाकिस्तान को जहाँ जहाँ से, और एक डॉक्टर साहब ने सारी तफसील बताई थी मुझे कि किस तरह से उन्होंने मेहनत करके, किस तरह से वो जो इल्म था, फरासत थी, वो कहाँ कहाँ से लेकर आए और किस तरह से पाकिस्तान जो था वो जोहरी ताकत बना। बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी जो कि हम ना छाप सकते हैं, ना ही हमें छापनी चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान की जो नेशनल सिक्योरिटी के मामलात हैं उसमें हमारे ऊपर ज़िम्मेदारी बनती है कि हम भी उसी तरह से अपना किरदार अदा करें। लेकिन डॉक्टर साहब को बहुत मैं तो ये कहूँगा कि हमें सलाम करना चाहिए। जितना भी हम उनके लिए दुआए मग़फ़िरत करें वो कम है। और देखें कि पहले उनकी ख़ाहिश थी फैसल मस्जिद के। आप ज़रूर बात कीजिएगा, लेकिन प्रोग्राम में वक्त है एक छोटी सी ब्रेक का। जब ब्रेक से मैं वापस आऊँगी तो मैं ज़रूर बात करें और रोशनी डालें सारे इशू के ऊपर, लेकिन प्रोग्राम में वक्त एक छोटी सी ब्रेक का। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। तो फिर आपको खुशामदीद कह रहे हैं और ब्रेक पे जाने से पहले बात हो रही थी एक्यू खान के हवाले से। उनका इंतकाल हुआ है कल और बड़ी बड़ी शख्सियात जो हैं, बहुत सी शख्सियात ऐसी थी जो शहर में मौजूद थीं लेकिन जनाजे पर नहीं गईं। और मुराद अली शाह साहब इस जैसे मौसम कल बहुत ख़राब था, उन हालात में भी उन्होंने ट्रैवल किया और वहाँ पर वो पहुँचे। जी समी साहब, आप कोई बात करना चाह रहे थे? जी, मैं ये बात कर रहा था नीना कि जो लोग डॉक्टर एक्यू खान के जनाजे में शरीक नहीं हुए, एक्यू खान तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ा। वो पाकिस्तान के दिलों में उनका नाम धड़कता है, धड़कता रहेगा। वो पाकिस्तानी कौम के हीरो थे, हीरो हैं और हीरो रहेंगे। ये इन लोगों के लिए मौका था कि ये अपने गुनाहों का मदावा कर लेते और ये वहां पर जाकर अपने लिए कोई नेक नामी और इज्जत कमा लेते। अगर इज्जत कमाने की अपॉर्चुनिटी मिस हुई है तो ये इन्होंने मिस की है। और मैं बतौर खास ये कहूँगा, हमने अपनी ज़ाती हैसियत में बतौर सहाफ़ी पाकिस्तान के शहरी के बहुत ज़्यादा हमने सपोर्ट किया इमरान खान को, क्योंकि वो एक लेके आए एक आइडिया, तब्दीली का आइडिया लेके। अब भी वो उसके लिए कोशिश कर रहे होंगे, लेकिन डॉक्टर एक्यू खान के जनाजे में शिरकत ना करके इमरान खान ने, मैं समझता हूँ मेरे जैसे बहुत सारे लोगों का दिल तोड़ा है। उन्होंने एक ऐसी तकलीफ की है, क्योंकि ये तस्वुर भी नहीं किया जा सकता था कि इमरान खान जैसा शख्स जो लड़ता रहा पाकिस्तान के लिए, जिसमें उनकी भी कहानी ऐसी थी, वर्ल्ड कप जितवाया, 22 साल से उन्होंने साजिशों का मुकाबला किया, लेकिन पाकिस्तान की कौम ने उन्हें इज्जत दी और वज़ीर-ए-आज़म बनाया। तो डॉक्टर एक्यू खान, उनकी जिंदगी में ही वज़ीर-ए-आज़म साहब को चाहिए था, इमरान खान साहब को, कि वो उनके लिए आसानियां पैदा करते। जो सिक्योरिटी के नाम पर जो उनको गिरफ्तार रखा गया, लोगों से दूर रखा गया, पूरा वो एक्सपोजर देते। लेकिन दिल तोड़ा वज़ीर-ए-आज़म साहब ने लोगों का। और ये जो ट्वीट्स हैं जिसमें वो अपने दुख का इजहार कर रहे हैं और कह रहे हैं वजीरों को कि आप चले जाएं, ये मदावा नहीं कर सकते कोई गया या नहीं गया। खुद तवक्को ये की जा रही थी, कम अज कम मैं ये महसूस करता और तवक्को करता कि वो जरूर आते डॉक्टर एक्यू खान के नमाज जनाजा में और उनका हाल भी मालूम करते जब ये चीजें आ चुकी थी सारी मंजर आम पर। हमने तो 3 हफ्ते पहले ये अपने प्रोग्राम में भी ये बात कही थी कि नाउ इट इज टाइम कि हमारा ये लेजेंड शायद चला ना चाहे, बीमार है, उम्र ज्यादा है, आप अपने गुनाहों का मदावा कर ले एस्टेब्लिशमेंट आके
اور ان کو وہ عزت دے جس کے وہ مستحق ہیں. وہ کس قدر خوددار تھے. اور دیکھیں ان پر جو الزام لگایا گیا کہ جس میں کہ انہوں نے جو پاکستان کے جو راز تھے وہ دوسرے ملکوں کو دیے, وہ ایک طرح سے غداری والا کام بنتا ہے. تو آپ ان کی ایک گفتگو ہے, ان کی گفتگو ہے جس میں انہیں بھوپال میں وہ پیدا ہوئے اس پر بھی فخر, اور انہوں نے کہا کہ وہ کبھی غداری وہ کبھی نہیں تصور کر سکتے. سنیے ذرا ان کی زبانی سنیے وہ کیا کہہ رہے ہیں. جی سمیع صاحب, یہ بات سنی ان کی کہ انہیں یعنی یہ انہوں نے بہت ہی زیادہ اس کو ایڈٹ کر دیا ہماری ٹیم نے. یہ تھوڑا لمبا شاٹ تھا جس میں آپ کو پورا ان کی جو باڈی لینگویج ہے اس کا اندازہ ہوتا ہے, اور آپ پورا دیکھ سکتے کہ وہ سن سکتے کہ وہ کیا. اچھا, پھر اس کے علاوہ وہ بہت ساری پاکستانی قوم کے لیے ان کے اچھے جذبات تھے. اسکول سسٹم بنایا اور بہت سی چیزیں کی. کسی گورنمنٹ نے ان کو کوئی فائدہ نہ دیا, بلکہ مجھے یاد ہے کہ جب پاکستان نے دھماکے کیے, وزیر اعظم صاحب نواز شریف صاحب تھے, پاکستان کے نیشنل میڈیا کے لیڈنگ پیپر جو ہیں, میں نام نہیں لیتا کیونکہ میرا مقصد کوئی ان اداروں کی بیشنگ نہیں ہے, ایک باقاعدہ طور پر کیمپین چلائی گئی ڈاکٹر ایکیو خان کے خلاف. اور صاحب عزت ہیں ہمارے لیے ڈاکٹر سمد مبارک مند, لیکن ایسا تاثر دیا گیا کہ جناب یہ ڈاکٹر ایکیو خان صاحب نے تو بم بنایا ہی نہیں, یہ تو ڈاکٹر سمد مبارک مند نے یہ بم بنایا. نواز شریف صاحب پتہ نہیں کس سے خوفزدہ تھے, ان کی پاپولیرٹی سے خوفزدہ تھے. وہ پھر سلسلہ آگے چلتا رہا, اور جو وہ اچھا کام ایکیو خان صاحب کرنا چاہتے تھے اسکول سسٹم میں, ایسی گورنمنٹ نے کوئی مدد نہیں کی, بلکہ ان کی ایک گفتگو ہے ایس کے نیازی صاحب کے ساتھ, روز ٹی وی کے جو اونر بھی ہیں, پروگرام بھی کرتے ہیں, جس میں شاید خاقان عباسی بھی تھے. سنیے ذرا وہ کیا بیان کرتے ہیں کہ ان سے کس طریقے سے ان کے ساتھ برتاؤ کیسے ہوا. سنیے ذرا. جی سمیع صاحب, اب یہ اس میں جو بہت امپورٹنٹ بات جو میں جو شارٹ دکھانے کا مقصد تھا کہ ایک تو وہ ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا تھا مختلف اداروں کی طرف سے, جبکہ وہ کام ایسا کر رہے تھے جس میں پاکستانی قوم کا فائدہ ہو. اور دوسرا, آپ نے شاید خاقان عباسی صاحب کا رویہ دیکھا کہ جب وہ شخص جس نے پاکستان کو نیوکلیئر بنایا وہ ایک چیز ریز کر رہا ہے تو وہ صدیق الفاروق کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں, وہ ان کو پروگرام میں جھوٹا ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جو افسوسناک اور جو دکھ والی بات ہے, یہ وہ رویہ تھا تھی, کیونکہ جو عزت اللہ نے دی ڈاکٹر ایکیو خان کو, یہ کسی سیاستدان نے نہیں کمائی, یا کسی ہماری اسٹیبلشمنٹ کو وہ عزت نہیں مل سکتی جو آج عزت ڈاکٹر ایکیو خان کی ہے. تو یہ کیا تھا کیا نہیں تھا, ایک پوری دکھ بھری کہانی ہے, داستان ہے. کہاں سے اسے آپ شروع کریں, کہاں سے آپ اسے ختم کریں. جی حارث صاحب, آپ نے سمیع صاحب کو سنا ہے, اور ہم نے پکچرز بھی دکھائی ہیں کہ انڈیا کے جو ہیروز ہیں جب وہ مرتے ہیں تو ان کے جو بڑے بڑے رہنما ہیں وہ ان کے قدم چومتے ہیں. اور یہاں پر جو ہے ہمارے جو ہیروز ہیں جن کی وجہ سے آج ہم ایز اے اسٹیٹ جو ہیں لوگ دوسری اسٹیٹ کی آنکھوں میں دیکھ کر اسے کہہ سکتے ہیں کہ تمہاری اتنی جرت نہیں ہے کہ تم ہمارے لوگوں کے پر حملہ کرو, یہاں پر ہمارے ہیروز کے اوپر الزامات لگتے ہیں, اور وہ بھی غداری کے. حارث صاحب دیکھیں, بات یہ ہے کہ یہ سب سے افسوسناک بات ہے کہ ہم غلامی کے جو شکنجے سے نہیں نکل سکے ہیں. اور ان کی سوچ یہ تھی کہ اگر ویسٹ نیوکلیر ویپنز رکھ سکتا ہے, جس میں رشیا بھی ہے, چائنا بھی ہے, فرانس بھی ہے, انگلینڈ بھی ہے, امریکہ بھی ہے, تو اگر اسلامی ممالک کے پاس نیوکلیر ٹیکنالوجی ہوگی تو واٹ از سو بیڈ اباؤٹ اٹ. اور یہ انہوں نے دی بھی نہیں, نہ پاکستان کے بلو پرنٹ انہوں نے دیے, نہ کوئی ایسی بات کی, نہ ایران نے نیوکلیر ویپن بنائے, نہ لیبیا نے بنائے, نارتھ کوریا سے پاکستان نے کچھ نہیں کیا. آئی تھنک یہ ٹوٹل پاکستان پہ الزام تراشی اس لیے تھی کہ پاکستان کو بلیک میل کیا جائے, پاکستان کو مجبور کیا جائے. پاکستان سے اندر میں 9/11 کی بات تھی تو اپنے مرضی کے وہاں افغانستان کے بارے میں فیصلے لیے جائیں, جس کی وجہ سے جنرل مشرف نے کچھ چیزوں میں وہ ان کی بلیک میلنگ میں آ بھی گئے. بٹ آئی ایم شیور کہ جنرل مشرف کبھی بھی یہ پوری قوم برداشت نہ کرتی کہ جنرل مشرف اگر ان کو کوئی امریکہ کو کسی کو ہینڈ اوور کرتے. مے بی یہ انہوں نے ویسے بات کی ہوگی تو فرض جلانی تھی, بٹ ہی کوڈ ہیو نیور ڈیئر ٹو ڈو دس. لیکن ان کی تعلیمات, اب میں یہ بات کروں کہ اب جو بھی ہم ڈیمیج ریپیئر کر سکتے ہیں وہ یہی ہے, اپنی نوجوان نسل کو اور آنے والی نسل کو ضرور ان کے بارے میں بتایا جائے. اور وہ ایک بحث طریقے یہ کہ نصاب میں ان کے متعلق بہت ڈیٹیل میں چیپٹر ہونا چاہیے, محسن پاکستان, پاکستان قابل تصویر دفاع بنانے میں,
پاکستان کو پہلی اسلامک ریاست نیوکلیر بنانے میں، 7ویں دنیا کی ریاست بنانے میں، یہ چیزیں ہمیں ان کو بتانے کی ضرورت ہے. اور ساتھ ہی ساتھ جس طریقے سے ان کی خدمات ہیں اس کو ریکگنائز کرتے ہوئے اب ایسے انسٹیٹیوٹ بنائے جائیں، ایسے میڈل بچوں کو دیے جائیں، اسکالرشپ دیے جائیں ہونہار بچوں کو، تاکہ پتہ چلے کہ یہ ڈاکٹر قدیر تھے، یہ ڈاکٹر قدیر بچے بننے کے اب اہل ہیں کہ یہ ان کو فالو کریں گے، ان کے فالوورز ہیں. آئی تھنک ہمیں اس چیز کو اب زیادہ لے کے آگے چلنا ہے تاکہ ہم کم از کم ان کی تعلیمات کو آگے لے کے چلیں اور اس سے ہم بہت فائدہ اٹھا سکیں. جی فخر صاحب آپ کیا بولتے ہیں سارے؟ جی بالکل، مجھے ایک بڑی علینا مجھے یہاں پر ایک سوال حارث صاحب سے. علینا اگر مجھے اجازت ہے چھوٹا سا. حارث صاحب آپ نے بہت اچھی بات کی ہے کہ لیکن یہ تو ممکن تب ہوتا ہے نا جب کسی کے دل میں کوئی عزت ہو، اور جو آدمی زندہ تھا، جو آدمی پکار کے یہ کہہ رہا تھا، لیٹر لکھ رہا تھا، جو انٹرویوز میں کہہ رہا تھا کہ مجھے کوئی پوچھنے نہیں آتے، بلکہ انہوں نے تو یہ لکھا کہ وہ میرے مرنے کا انتظار کر رہے ہیں، شاید ان کو میری خبر یہ چاہیے کہ ان لوگوں سے آپ کو امید ہے کہ کوئی چیپٹر شامل کرے گا ڈاکٹر ایکیو خان کا؟ یہ کیسے آپ امید قائم کر سکتے ہیں جنہوں نے ان کی زندگی میں ان کو اسٹگمیٹائز کیا، ان کی زندگی میں جس وقت وہ بستر مرگ پہ تھے پوچھنے نہیں گئے، جنازوں میں نہیں گئے، وہ یہ چیپٹر شامل کریں گے؟ وہ یہ کیا یہ ٹائم وہ نہیں ہے کہ اب قوم کو اپنی آنکھیں کھول کے دیکھنا چاہیے، ان لوگوں کو پہچاننا چاہیے جو پاکستان کا نام لے کے، پاکستان کی عظمت کا نام لے کے بیوقوف بنانے کی بات کر رہے ہیں؟ ٹھیک ہو گیا حارث صاحب، میں چاہوں گی آپ اس سوال کا جواب دیں، لیکن مجھے پروگرام میں ایک بریک لینی ہے. جب بریک سے واپس آتے ہیں تو ہم اس سوال کا جواب لیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، تو پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور بریک پہ جانے سے پہلے سمیع صاحب نے حارث صاحب سے ایک سوال کیا تھا کہ جو لوگ جنازے پہ نہیں آئے کیا وہ مضمون شامل کریں گے سلیبس میں؟ حارث صاحب دیکھیں بات یہ ہے کہ اس وقت عوام کی طاقت بہت زیادہ ہوتی ہے، اور عوام کی طاقت کی جب ہم بات کرتے ہیں اٹس الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا، انٹیلیجنسیا، ایوری بڈی شوڈ رائٹ اینڈ فورس دا گورنمنٹ ٹو ٹیک دیز ایکشنز. اگر حکومت نے پہلے کمزوری دکھائی ہے تو اب عوام سے ان کو طاقت ملے گی اور دے کین ٹیک بولڈ ڈیسیژن، جو کہ ہم ناراض نہیں کرنا چاہتے ویسٹ کو، امریکہ کو. آئی تھنک یہ ہمارا قومی مسئلہ ہے، ہم نے اس کو لے کے آگے چلنا ہے. ہم نے اپنے قومی ہیرو کو ابھی آئندہ کے لیے زندہ رکھنا ہے، اور زندہ رکھنے کے لیے یہی ہے کہ ہم ایسی چیزیں کریں جو ہمیشہ ان کا نام رہتی دنیا تک قائم رہے. اور اس کے لیے اہم بات یہ ہے کہ ہمارے میڈیا ہاؤسز، ہمارے اخبارات، اس کے بعد جتنے رائٹرز ہیں، ایوری بڈی شوڈ رائٹ اینڈ پے ٹرائبیوٹ اینڈ آلسو سجیسٹ واٹ گورنمنٹ شوڈ ڈو، تاکہ گورنمنٹ اس سے پھر ایک لیڈ لے کے دے کین ٹیک سرٹن ایکشن. یہ ہمیں اب اس وقت ان کے لیے کرنا چاہیے. بہت بہت شکریہ حارث صاحب اپنا وقت دینے کے لیے. اب میں چاہوں گی فخر صاحب آپ کو امپورٹنٹ چیز میں ایڈ کرنا چاہ رہے تھے سارے ایشو کے اوپر. میں مختصر بیان کروں گا کہ انٹرنیشنل اٹامک انرجی جو ایجنسی ہے اس کی طرف سے جوہری پھیلاؤ کے حوالے سے، یعنی نیوکلیر پرولیفریشن کے حوالے سے ایک تحقیقات ان دنوں میں کی گئی تھی. یہ 2005 کی بات ہے، اور پاکستان کو انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی نے کلیئر کر دیا تھا کہ نہ ایران نہ لیبیا کسی کو پاکستان نے جوہری راز جو تھے یا جوہری ٹیکنالوجی جو تھی وہ ٹرانسفر نہیں کی تھی. یہ الزام تھا ڈاکٹر ایکیو خان کے اوپر، اور میں یہ چاہوں گا کہ یہ رپورٹ جو ہے یہ منظر عام پر آنی چاہیے، اور یہ جس مضمون کی ہم بات کر رہے ہیں، جس چیز کی ہم بات کر رہی ہیں، اس کے اندر یہ باقاعدہ شامل ہونا چاہیے، اور حکومت پاکستان کو اب وہ رپورٹ جاری کرنی چاہیے. ان دنوں میں آج ٹی وی میں تھا، اور مجھے اب یہ بات ابھی یاد آئی ہے کہ یہ خبر میں نے بریک کی تھی. چلیں جی، ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے میاں داؤد صاحب سمیع صاحب، اور ہم اپنی اگلی سٹوری کی طرف جائیں گے تحریک لبیک کے حوالے سے. سعد رضوی صاحب کی جو رہائی کے خلاف جو ہے وہ حکومت چلی گئی سپریم کورٹ میں. سمیع صاحب میں چاہوں گی کہ ہم پہلے داؤد سے ساری انفارمیشن لے لیں، پھر میں آپ کی طرف آتی ہوں. جی داؤد ذرا اپڈیٹ کیجیے گا اس سارے ایشو پہ. میں آپ کو حافظ رضوی صاحب کے معاملے پہ اپڈیٹ کرتا ہوں، لیکن اگر آپ کی اجازت ہو تو صرف ڈاکٹر ایکیو خان کے اوپر ایک اپنے جذبات کا اظہار کرنا چاہ رہا تھا. دیکھیں یہ پاکستان کی تاریخ ہے. میں کل کا اپنے آپ کو نا ایک منافق پاکستانی جو ہے وہ محسوس کر رہا ہوں، کیونکہ 2004 سے لے کے آج تک میں نے جو ہے وہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی نظر بندی کے خلاف کوئی آواز نہیں اٹھائی، اور آج جب وہ انتقال کر گئے تو میں بڑا افسوس کا اظہار کر رہا ہوں. میرے سمیت ہر وہ شخص پاکستانی جو ہے وہ منافق ہے
जो डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब के इंतकाल के ऊपर तो जो है वो अफसोस का इज़हार कर रहा है, लेकिन उसने 2004 से लेकर 2021 तक कोई अमली कदम नहीं उठाया, चाहे वो कोई सियासतदान है, दानिशवर है, सहाफ़ी है या कोई भी है। और दूसरी बात, ये निसाब में जो आप बात शामिल करने की जो बात कर रहे थे मेरे बड़े भाई हारिस नवाज साहब, ये पाकिस्तान का अलमिया चेक कर रहे हैं कि आज तक कायदे आज़म के ऊपर थीसिस करने के ऊपर पाकिस्तान के अंदर पाबंदी है। उनकी बहन को हमने गद्दार करार दे दिया, और आप ये तवक्को करें कि इस रियासत से आप अपने मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की जद्दोजहद पर मबनी निसाब जो है वो शामिल करेंगे, तो ये बात मुझे बिल्कुल इसके ऊपर यकीनी है, और ना ये पाकिस्तान जैसे मुल्क में ये हो नहीं सकता। अब चलते हैं हाफिज़ साद रिजवी साहब के मामले के ऊपर। देखें, हाफिज़ साद रिजवी साहब को पंजाब के जो नज़रसानी बोर्ड था उसने उनकी 3 MPO के तहत नज़रबंदी जो है वो कलअदम करार दे दी, उनको कहा फौरी तौर के ऊपर रिहा किया जाए, लेकिन उसके बाद हुकूमत ने उनको इंसदाद दहशतगर्दी के कानून के तहत जो है वो 3 माह के लिए नज़रबंद कर दिया। फिर उसके बाद वो नज़रबंदी जो है वो लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज हुई, तो लाहौर हाई कोर्ट ने उसको बिल्कुल थॉरोली थ्रैश आउट करने के बाद गैर आइनी और गैर कानूनी करार देकर कलअदम कर दिया। अब हुकूमत ने उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील तो दायर कर दी है, लेकिन ये हुकूमत जो है इस बात से ये भूल गई है कि ऐसी कोई ग्राउंड नहीं अपनी अपील में सुप्रीम कोर्ट में दायर करने के लिए हुकूमत ने लिखी जिसकी बुनियाद के ऊपर ये दावा कर सके कि आप किस बुनियाद के ऊपर हाफिज़ साद रिजवी की नज़रबंदी जो है वो रखना चाहते हैं। क्योंकि एक फ़ैसला नहीं, दूसरा फ़ैसला नहीं, 3 फ़ैसले हैं हाफिज़ साद रिजवी की जो है वो उनके हक़ में। तो हुकूमत के पास अगर कोई जवाज़ होता तो वो 3 फोरम्स के ऊपर उसको एग्जॉस्ट कर लेती, लेकिन अब ये शायद हुज्जत पूरी करने के लिए कोई इसके पीछे क्या बदनीयती शामिल है, ये समझ से बालातर है कि हुकूमत क्यों जो है वो सुप्रीम कोर्ट में गई है जब 3 फोरम्स के ऊपर वो अपना मुकदमा जो है वो हार चुकी है। जी समी साहब। देखिए, बात ये है अलीना, ये बड़ी अच्छी आखिरी बात कही है कि बदनीयती के अलावा ये क्या हो सकता है। हाफिज़ साद रिजवी साहब गिरफ्तारी को अब कितने महीने गुजर गए, हमने नहीं देखा तहरीक लब्बैक के लोगों ने आके कोई सड़कों पर एहतजाज किया हो। इंतहाई पुरअमन लोगों की तरह वो हर पेशी पर आते हैं, हर जेल के बाहर भी वो जमा होते हैं। कहीं पर कोई तोड़ फोड़ का वाकया नहीं है, कहीं पर कोई दहशतगर्दी का वाकया नहीं है, लब्बैक के पास कहीं पर कोई असलिया नहीं है, कोई उन्होंने फौरन एक तो जो उनको कलअदम करार दे दिया, उन पर इल्जामात लगा दिए, बड़ा ये दिल तोड़ने वाले, दिल दुखाने वाले ये बातें, झूठी बातें, जिस तरह डॉक्टर AQ खान पर झूठे मुकदमे, झूठी बात, सब कुछ बनाया गया। हाफिज़ साद रिजवी भी उसी तरह विक्टिम है, नामूस से रिसालत की बात करते हैं। मगरब को ये पसंद नहीं है। फ्रांस का सफीर पता नहीं वो कितनी बड़ी चीज बन गया हमारे इन आकाओं के लिए, हमारे इन हुक्मरानों के लिए। ये बात तो पाकिस्तान की गैरत की करते हैं, पाकिस्तान की हमीयत की करते हैं, लेकिन जब मेरे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आता है तो उन्हें वो मायने नहीं रखती। हमें लॉलीपॉप देते हैं, हम ये बना रहे हैं, हम ये अकेडमी कर रहे हैं, हमसे भाई आप ठीक कर रहे हैं, आप जो काम करते हैं वो करते रहे, लेकिन आपने लब्बैक के लोगों को, सैकड़ों लोगों को आपने गिरफ्तार किया दहशतगर्दी के इल्जाम में। कोई आपके पास सबूत नहीं है। इस मुल्क में जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेता है, आप उसको पकड़ के अंदर कर देते हैं। क्या जुर्म है साद रिजवी का? उसमें तो कोई कॉल नहीं थी, आपने उसको पकड़ लिया, वैद रोड से उठा के जेल में डाल दिया, उसका किसी से रास्ता ही नहीं है। तो उसने कहा, कैसे उसने किसी को ये हदायत दे दी कि जाए जाके दहशतगर्दी करें, जाए जाके सड़कों में तोड़ फोड़ करें? आपने अपने ही लोग, अपने एजेंसियों के लोग भेजे, आपने तोड़ फोड़ करवाई उनको बदनाम करने के लिए। और हम इस वक्त एक गलबा है ऐसे लोगों का जो अपने आप को लिबरल कहते हैं, जो मगरब की डार्लिंग बने हुए हैं, जो न जाने किस किस्म के बयानात देते हैं, वो आगे अंदर रहे और मगरब की खुशनुदी उन्हें हासिल रहे, ताकि कल कलाम को उनको अपना वज़ीर-ए-आज़म बनने का चांस हो। इमरान खान साहब को इस बात की समझ नहीं आ रही, ये सवाए बदनीयती पर। और देखें, अगर तालिबान से आप सीखें, अल्लाह के हाथ में रिज़्क है, अल्लाह के हाथ में प्रॉस्पेरिटी है। पता नहीं कल पाकिस्तान, अगर हम वो कहते हैं ना कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज है क्या लहू कलम तेरे हैं। तो जनाब, आप अगर सही अंदाज में इस मसले को हल करें, एक दिन हाफिज़ साद रिजवी को आप जेल में नहीं रख सकते। और ये बातें कर रहे हैं दाऊद तो पूरा सोशल मीडिया पर भी बड़े एक्टिव हैं इस हवाले से, कहीं पर कोई एविडेंस नहीं है। जब सुप्रीम कोर्ट का रिव्यू बोर्ड ये कह हुकूमत की बदनीयती देखें, हुकूमत की बदनीयती देखें कि हर फोरम के ऊपर हुकूमत झूठ बोल रही है।
हुकूमत ने नज़रसानी बोर्ड, वफाकी नज़रसानी बोर्ड के अंदर झूठ बोला, जो मटीरियल पेश किया वो सारा झूठा साबित हुआ। एक एक बात को जो है वो नज़रसानी बोर्ड ने उड़ा दिया। हाई कोर्ट के अंदर जब ये हाफिज़ साद रिजवी की नज़रबंदी को कंटेस्ट कर रहे थे, वहाँ पर झूठ बोला और वहाँ पर कंसीलमेंट करके जो है फिर वफाकी नज़रसानी बोर्ड चले गए और वफाकी नज़रसानी में बोर्ड में झूठ बोल के फिर वापस आ गए। आज जब लाहौर हाई कोर्ट में हाफिज़ साद रिजवी साहब को रिहा करने की जब बात हो रही तो वहाँ पर आके आज फिर हुकूमत झूठ बोल रही थी कि हम तो जी मुचलके लेने के लिए तैयार हैं, हम इनके साथ फैसिलिटेट कर रहे हैं, लेकिन ये हाफिज़ साद रिजवी के वकला हमारे साथ फैसिलिटेट नहीं कर रहे। और हम जो है गुज़श्ता 2 दिन से इस इशू को देख रहे हैं, कवर कर रहे हैं। जैसे ही कोर्ट का ऑर्डर आया था उसी वक्त सारे मुचलके तैयार करके CCPO लाहौर के ऑफिस में मौजूद थे, लेकिन किसी ने उनके मुचलके वसूल नहीं किए, किसी ने उनके साथ डायलॉग नहीं किया, जानबूझकर मामलात को ख़राब करने की कोशिश की। मुझे ना ज़ाती तौर के ऊपर ये फील आ रही है कि इस मरतबा ना दोबारा जानबूझकर तहरीक लब्बैक के जो लोग हैं उनको इश्तियाल दिलवाने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि कानूनी जंग तो वो जीत रहे हैं और अब उनको असाबी तौर के ऊपर इश्तियाल दिलाकर दोबारा से कोई ऐसा जवाब पैदा करने की कोशिश की जा रही है ताकि तहरीक लब्बैक के खिलाफ जो है वो कार्रवाई की जा सके। ये आपने मियां दाऊद ये आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात कही है। मैं इस फोरम को हम बिल्कुल ये तहरीक लब्बैक के जो कारकुन है उनको इससे होशियार रहना चाहिए, लीडरशिप को होशियार रहना चाहिए कि ये हुकूमत जो इस तरह काम कर रही है वो चाहती है कि लब्बैक के कारकुनों का सब्र का पैमाना लबरेज हो। और ये आप अपनी सफ़ों में देखें, जो लोग वहाँ पर मौजूद हैं अगर कोई हंगामाराई करने की कोशिश करते हैं तो उन्हें पकड़ के खुद हवाले करें आप पुलिस के। कानून आपके साथ है, अदालत है, आप ये हुकूमत को बेबस कर दें और इस तरीके से बेबस करेंगे, कानून को हाथ में मत लें। कहीं पर जो कोई आपकी सफ़ों में आके कोई पत्थर भी किसी को फेंकने की कोशिश करे उसको पकड़ के पुलिस के हवाले करे, बिकॉज इट इज वेरी इंपॉर्टेंट। आप कानूनी जंग तहरीक लब्बैक जीत चुकी है और ये सुप्रीम कोर्ट मुझे यकीन है कानून के मुताबिक फैसला करेगी और वो फैसला अल्लामा साद रिजवी के हक में होगा। हुकूमत सबोटाज करने के लिए जो मियां दाऊद ने जो बात कही है ये बहुत इंपॉर्टेंट है तहरीक लब्बैक के कारकुनों के लिए, उनके लीडरान के लिए, कि वो कानून को हाथ में मत लें, सब्र से काम लें और हुकूमत अल्लामा साद रिजवी को गिरफ्तार नहीं रख सकती। क्यों मियां दाऊद, कानूनी तौर पर तो कोई उनके पास जवाब ही नहीं है। बिल्कुल जवाब नहीं है। 1 अक्टूबर से लेके आज के दिन तक हुकूमत ने हाफिज़ साद रिजवी को गैर कानूनी तौर के ऊपर अगवा किया हुआ है, क्योंकि 1 अक्टूबर को लाहौर हाई कोर्ट ने ये बात कह दी कि हाफिज़ साद रिजवी जो हैं उनकी नज़रबंदी कलअदम है, ख़त्म है, गैर आईनी है। 1 अक्टूबर से लेके आज के दिन तक हुकूमत ने हाफिज़ साद रिजवी साहब को गैर कानूनी तौर के ऊपर हब्से बेजा में रखा हुआ है, अगवा में रखा हुआ है, क्योंकि ना तो हाफिज़ साद रिजवी के ऊपर अब कोई मुकदमा दर्ज किया जा रहा है, ना उनको नामजद किया गया है, तो फिर भाई आपने उनको कैद क्यों रखा हुआ है? इस बात की तो वजाहत करें। चलें जी, आज के प्रोग्राम से ठीक है दाऊद, हमारे प्रोग्राम का वक्त जो है वो ख़त्म हो गया है, तो मुझे आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।